بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس. آج میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی 2006، وہ بھی انتہائی مناسب قیمت پر. مگر اس سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو مل سکے. جیسے کہ ویورس، میں نے آپ کو بتایا کہ میں آپ کے لے کے آیا ہوں ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی 2006. ویورس، آپ سے گزارش ہے جب بھی آپ کوئی گاڑی خریدنے جائیں تو اپنے ساتھ اچھا مکینک لے کے جائیں تاکہ آپ کے ساتھ کوئی دھوکہ نہ کر سکے. اب ہم بات کر لیتے ہیں اس کی کنڈیشن کے بارے میں. ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی 2006، آؤٹر شاور، انر جینین، آن انجن، الاؤ رمس، آؤٹ کلاس کنڈیشن، نو اینی ورک ریکوائرڈ، جسٹ بائی اینڈ ڈرائیو. اب ہم اس کی ڈیٹیل کے بارے میں بات کرتے ہیں. میں ٹویوٹا ماڈل کرولا جی ایل آئی ایئر 2006، کلو میٹر ڈرائیو ان 150,000 کلو میٹر، فیول پیٹرول، کنڈیشن نیو ہے اور کراچی کی رجسٹرڈ گاڑی ہے یہ. ویورس، اب ہم بات کر لیتے ہیں گاڑی کی قیمت کے بارے میں. گاڑی کی قیمت آنر نے رکھی ہے 960,000 روپے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیے گا اینڈ شیئر. آنر کا نمبر آپ کو ڈسکرپشن میں مہیا کرا دیا جائے گا.